السلام علیکم، میں ہوں خالد خان اور آپ دیکھ رہے ہیں خالد ہل ٹی وی چینل۔ ہمارے بہت پیارے اچھے دوست قیمت باز، جو کہ جناح این ایس ایچ ہاسپٹل میں ایز اے پیرامیڈیکل اسٹاف کام کرتے ہیں، ان میں کورونا وائرس کنفرمڈ کیس آیا ہے۔ ہم نے اس سے ایک ویڈیو لی ہے، ویڈیو آپ پوری دیکھیے گا، آخر میں اس کا پورا کلک ہم دکھائیں گے کہ جب وہ ٹیسٹ دینے گیا اور ٹیسٹ دینے کے بعد انہوں نے یہ ویڈیو کلپ بنائی ہے اپنی صحت کے بارے میں کہ کس طرح اس کو علامتیں ہوتی تھیں اور اس کے ساتھ کیا کیا ہوا۔ اس کے بعد آج ایک رپورٹ آئی ہے جو کہ میڈیا میں بھی چل رہی ہیں، جس میں اس کا جو یہ وائرس ہے وہ اس کا پازیٹیو آیا ہے۔ قیمت باز ایک بہت ہی ہارڈ ورکر اور ایک نہایت اچھا لڑکا ہے، کام کرنے میں بہت ہی ایماندار ہیں، اور وہ جناح ہاسپٹل این آئی سی ایچ میں بچہ وارڈ میں کام جاب کرتے ہیں ایز اے پیرامیڈکس۔ بس تمام دوستوں سے گزارش کی جاتی ہے کہ آپ ان کی صحت کے لیے دعا کریں، اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو اس موذی مرض سے شفا عطا کریں۔ یہ جو مرض ہے، دیکھو تمام جتنے بھی پیرامیڈکس ہیں، جتنے بھی ڈاکٹرز ہیں، تمام کو ایک درخواست کی جاتی ہے کہ اپنی صحت کا، اپنے جو بھی آپ کے پاس ایکوپمنٹس ہیں اس کے بھرپور طریقے استعمال کریں اور اپنا خیال رکھیں، اور جتنے بھی بڑے ادارے ہیں، جتنے بھی حکومت وقت ہے، سندھ ہے، محکمہ صحت ہے، ان سے ایک ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ کائنڈلی آپ ان کو مکمل جو ایک کٹ ہوتی ہے پرسنل پروٹیکٹیو ایکوپمنٹس، وہ آپ ان کو پرووائڈ کریں تاکہ یہ فرنٹ لائن فورسز جو ہیں یہ متاثر نہ ہوں۔ اگر آپ کی یہ فرنٹ لائن فورسز متاثر ہونے لگے آپ، تو اے ون بائی ون پورا سسٹم جو ہے آپ کا بیٹھ جائے گا۔ جو پاکستانی عوام ہیں، جو سندھ کی عوام ہیں، ان کی مدد کرنے کے لیے پھر کوئی نہیں ہوگا۔ تو لہٰذا آپ ان کو پرسنل پروٹیکٹیو ایکوپمنٹس پرووائڈ کریں، اور تمام پیرامیڈکس، نرسز، ڈاکٹرز سے ایک ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ آپ مکمل کٹ کے ساتھ پیشنٹ کی خدمت کریں، ان پہ اپنے ڈیوٹیاں سر انجام دیں۔ بغیر پرسنل پروٹیکٹیو ایکوپمنٹ سے آپ کام بالکل نہ کریں، کیونکہ اس میں آپ کی جان کو خطرہ ہے، اور اگر آپ بیمار ہو گئے، اگر آپ فرنٹ لائن سے ہٹ گئے تو بہت مشکل ہوگا۔ آئیے یہ ویڈیو پوری دیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام قیمت باز ہے، میں این آئی سی ایچ کا پیرامیڈیکل اسٹاف میں سے ہوں۔ کچھ دنوں سے مجھے کچھ بخار ہو رہا تھا، کچھ سسپیکٹڈ ہو رہا تھا کرونا کے حوالے سے، تو اس حوالے سے میں نے پہلے اپنے ڈپارٹمنٹ کو انفارم کیا، انہوں نے کوئک سروس لے کے مجھے فوری طور پہ انڈس بھجوایا، وہاں سے میرا کرونا کا ٹیسٹ کروا لیا انہوں نے، اور فوری طور پہ مجھے 14 ڈیز کا آئسولیشن کا کہا گیا ہے۔ رپورٹ تقریباً 24 گھنٹے کے اندر اندر آ جائے گی میرے پاس، پازیٹیو ہے یا نگیٹیو۔ بہرحال کرونا ایک حقیقت ہے، اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ جہاں سے تک ہو سکے اپنے آپ کو اوائڈ کریں سوشل ایکٹیویٹیز سے، اور ادھر ادھر گھومنے پھرنے سے جتنا ہو سکے، جتنا ہو سکے اپنے آپ کو اوائڈ رکھیں ہجوم سے اور فضول ادھر ادھر گھومنے پھرنے سے، کیونکہ بڑی بری کنڈیشن ہوتی ہے، اس میں حالات بڑی خراب ہو جاتی ہے۔ جہاں تک ہو سکے اپنے آپ کو اوائڈ رکھیں، دوسروں سے، اپنے گھر والوں سے، خاص طور پہ میں نے بھی اپنے آپ کو بالکل آئسولیٹ کیا ہوا ہے، بالکل الگ تھلگ کمرے میں میں ہوں، اور بوقت کی ضرورت اپنے استعمال کے لیے، اپنی یوز کے لیے باہر نکلتا ہوں، نہیں تو زیادہ تر میں اس روم میں آئسولیٹ ہی رہتا ہوں۔ یہ ادارے نے بھی میرے ساتھ بہت کچھ سروس کیا، کچھ اچھا انہوں نے رسپانس دیا، اور مجھے فوری طور پہ میرے ایکشن لیا اور میرا علاج فوری طور پہ انہوں نے ایکٹیو کر دیا، لگا دیا۔ تو میں بہت شکر گزار ہوں اپنے سینئر کا، اپنے ڈاکٹر کا، اپنے پروفیسروں کا، اور خاص طور پہ ڈاکٹر جمال رضا کا، جنہوں نے پہلی فرصت میں مجھے انڈس ریفر کیا اور وہاں سے میرا انہوں نے ٹیسٹ کروایا۔ تو میں اپنے دوسرے یار دوستوں کو بھی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ بھی اپنا خیال رکھیں، اپنے بچوں کا اور اپنے خاص طور پہ ماں باپ کا۔